अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ़ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का मुजरिम कौन इस लिहाज से मुनफरिद है कि इसमें हम आपको जुर्म की एक ऐसी दास्तान सुनाने जा रहे हैं जो शायद आपने आज से पहले नहीं सुनी होगी। फैसलाबाद में एक गरीब और मजदूर के भेस में छुपा हुआ एक सीरियल किलर, कौन कौन इसका निशाना बना और कैसे ये पुलिस के हत्थे चढ़ा, ये दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन। नाज़रीन, आपने शायद हॉलीवुड फिल्मों में और नॉवेल्स में सीरियल किलर्स के करैक्टर पढ़े और देखे होंगे, लेकिन फैसलाबाद में एक ऐसा क्रिमिनल है जिसने शायद सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों लोगों को अपना निशाना बनाया। किस टाइप का क्रिमिनल था, इस पे टीम मुजरिम कौन आज बात कर रही है। एक ऐसा नौसरबाज, एक ऐसा फ्रॉड इंसान जो खुद एक मज़दूर था और उसका टारगेट भी हमेशा मज़दूर और मिस्त्री ही हुआ करते थे। इस शख्स ने अपना ये वतीरा बनाया हुआ था कि ये कुछ दिन तक एक मिस्त्री या मज़दूर के साथ अटैच होता, उसका एतमाद बहाल करता और फिर उसे नशावर गोलियां देकर बेहोश करता और जेबें खाली करके रफू चक्कर हो जाता। नाज़रीन किराम, फैसलाबाद में थाना सरगोदा रोड पुलिस को एक कंप्लेन मौसूल होती है। एक 70-72 साल बुज़ुर्ग हैं जो मिसिंग हैं। 2 दिन के बाद जो है उनकी जब तलाश शुरू की जाती है तो फिर ये बहुत बड़ा स्कैंडल और स्कैम जो है ये सामने आता है कि किस तरीके से ये शख्स लोगों को अपना टारगेट कर रहा था। मेरे साथ उसी बुज़ुर्ग जो मिसिंग थे, जो इस लीड का ज़रिया बने, उनके बेटे और मुकदमा के मुद्दई जो हैं वो मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि कैसे इन्हें पता चला, इनके वालिद साहब क्या काम करते थे, उस शख्स की इनसे मुलाकात कैसे हुई। अस्सलाम वालेकुम भाई, अपना नाम बताइएगा। हाँ, इरशाद भाई, आपके वालिद जो हैं वो मिसिंग, क्या हुआ था, कैसे हुआ, क्या काम क्या करते थे वो? एज उनकी ज़ाहिर है 70-72 साल है, कब से काम कर रहे थे और ये शख्स उनसे कब मिला? सर, ये मेरे वाल साहब ने वो चाय की दुकान पर चाय पीने जाते थे, वो उधर ये आदमी मिला 3-4 दिन पहले उनको। 4 दिन पहले उनको मिला। 4 दिन पहले वो उसको ना उधर जाकर उसके साथ पास बैठता था, उसके साथ बातें करता था। वो उनकी बातों में आ गए। उनसे वो बोलता था चाय पियोगे, ये पियोगे, वो पियोगे, ऐसे उनसे बातें करते। मेरे बात साहब कहते मैंने चाय नहीं पीनी, मैंने बोतल नहीं पीनी। वो ये ऐसी ऐसी बातें उनसे करता था, मगर उन्होंने उसके जान से में नहीं, मगर उसने अपनी कोशिश जारी रखी। वो मुल्ज़म ने, वो जब भी जाते उससे बातें करता, उनसे पूछता आपके क्या हाल है, ठीक है, जैसे वो उससे बातें करता। फिर उनके अंदर के राज उगलवाता था, ये इनको क्या मसला क्या है। उनसे पूछता आपकी शादी कितने बच्चे हैं, ये है वो। मेरे बाप ने उनको बताया मेरे बेटे की शादी नहीं हो रही, वो इसलिए वो परेशान है। उसने बोला ये तो मसला कोई नहीं है, आपके बेटे की शादी हो जाएगी, आप उसको सब मेरे साथ लेकर जाना जंग रोड पे। ऐसे ऐसे बातें करता, उसका कब सूट लेकर जाना। वो फिर बाद में 3-4 दिन बाद उसके झांसे में आ गए। उसके बाद उसने 14 तारीख को सुबह 7:28 पे उसके साथ गए और मेरे भाई का सूट लिया। उन्होंने सब सूट लेकर साथ जंग रोड की तरफ निकल गए। उधर जाकर उन्होंने जंग रोड के ऊपर फुटपाथ के ऊपर उनको बैठा दिया। उनको बोलता हम नाश्ता करते हैं इधर। नाश्ता करने के बहाने वो गया इधर मोहम्मद अली नाश्ता पॉइंट है जो जंग रोड के गवर्नमेंट बेकरी की बैक साइड में है, मनरवा सन्ने के पास है। उधर जाकर उन्होंने उनसे हलवा लिया। हलवे में उन्होंने कैप्सूल मलाए। उन्होंने एक पहले कैप्सूल मलाया, उससे उनको नींद नहीं आई, सोए नहीं वो, यानी कि बेहोश नहीं हुए। बाद में उसने 4 कैप्सूल उसने खुद और डाले उसके अंदर। बाद में मेरे वाले साहब उधर लेट गए। वो पूरा दिन उधर ही रहे, 2 दिन उधर। मुझे बताइएगा कि आपके वाले साहब ये राजगिरी का काम, कंस्ट्रक्शन का काम करते थे? मेरे वाले साहब कोई काम नहीं करते थे, फारिग होते थे। वो हम हमारे घर में रहते थे, बस उनका कोई काम नहीं था, बस चाय की दुकान पर बैठ जाते थे, बाद में घर आ जाते थे शाम को। कभी जब उधर कभी बैठते थे, कभी घर में रहते थे, 1-2 घंटा बैठते थे, बाद में वापस आ जाते थे। इस शख्स से आपके वालिद की मुलाकात फिर उसी चाय वाली दुकान पे? हाँ जी, चाय वाली दुकान के पास मुलाकात हुई। उन्होंने लोगों ने इनको बोला भी मेरे वालिद को कि ये आदमी सही नहीं लग रहा, ये आदमी मशकूक लग रहा है, मगर उन्होंने उनको ध्यान नहीं दिया। वो आदमी ने अपनी कोशिश 4 दिन जारी रखी। वो 4 दिन इनसे बातें करता रहा। उनको बेकार मौका ढूंढ रहा था कि इनका किसी तरीके से एतमाद बहाल किया जाए, ट्रस्ट इनका गेन करके तो मैं फिर अपनी वारदात डालूं। और वो मौका जो है वो आपके वालिद साहब ने उनको इस तरीके से दे दिया कि अपनी परेशानी का इजहार कर दिया कि मेरे बेटे की शादी नहीं हो रही। इस नौसरबाज को मौका मिल गया। इसने कहा कि फ़लाँ जगह पे कोई पीर बाबा है, कोई उसके पास मैं आपको ले जाता हूँ और ये आपका मसला हल हो जाएगा। यही बता रहे हैं आप? हाँ जी सर, उन्होंने बस यही उसका राज अंदर से गुलवा लिया कि मेरा भाई उसकी शादी नहीं हो रही। उसको पता क्रू मिल गया था। ये क्रू यही था कि उसकी शादी करवानी। उसका तो मकसद और था, उसको लेकर जाना है उधर, उसके साथ क्या क्या करना है ये उसको पता था। मेरे वालिद को बिल्कुल नहीं पता था ये क्या कर रहा है, ये क्या नहीं कर रहा।
उसके बहकावे में मेरे वाला साहब आ गए, वो साथ में सूट भी लेकर गया। हमने अल्फला बैंक के कैमरों में चेक किया, वो आए 7:30 बजे उधर, ये उसके पीछे पीछे गया, ये नौसरबाद ये मुलजम था उसके पीछे गया, उसको बाज ही मेरे वाल साहब ने मुड़कर देखा पीछे ये आ रहा है, बाद में उसने रोड क्रॉस करके दूसरी साइड में चला गया। उसके बाद में कैमरों से हमारे ओझल हो गया, ये नज़र नहीं आया बाकी किधर गया किधर गया। बाद में हमारे वाल साहब घर में यही बता कर आए थे कि मैं जंग रोड की तरफ जा रहा हूँ। कैसे गए, कैसे थे? बाइक पे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे, रिक्शा पे, कैसे, या घर से वो सिर्फ पैदल ही निकले थे? मेरे वाला साहब घर से पैदल ही निकले थे। वो बोलते हैं मैं जंग रोड पर जा रहा हूँ, 1-2 घंटे में मैं आ जाऊँगा, तो आप मेरा वेट ना करना, मैं खुद ही आ जाऊँगा। ये उधर रोड के ऊपर खड़ा वेट कर रहा चाय की दुकान के ऊपर। जब भी वो सूट लेकर के मेरे वाला साहब गए, इसको पता था मेरे वाला साहब ये मुलजम को कि मेरे वाला साहब की जेब में इतने पैसे हैं। उसने बताया था इतने पैसे लेकर आना, ये बाबा इतने पैसे लेता है ये दम करने के। वो सूट साथ में लेकर गए थे, मगर जब भी वो उधर पहुंचे तो उसने रोड क्रॉस किया, वो कैमरे में नहीं आया। हमको यही पता था जंग रोड की तरफ गया, हमने पीछा तो नहीं किया। हमें ये पता था ये रात को शाम को वापस, दोपहर को वापस आ जाएंगे, मगर वो वापस कभी नहीं आए। कितने बहन भाई हैं आपके वाले साहब की? औलाद टोटल कितनी? मेरे 4 भाई हैं, 4 बहनें। आप लोग 4 भाई 4 बहनें और 4 बहनें, और सिर्फ एक भाई ऐसा है जिसकी शादी नहीं हो रही थी? हाँ जी, एक भाई था उसकी शादी नहीं थी, बाकी सब शादीशुदा है। बाकी सब बच्चों वाले हैं? हाँ जी, बच्चों वाले बाकी सारे। और बच्चे भी बड़े बड़े होंगे, मतलब आपके वाले साहब जो हैं वो बाकायदा सीनियर सिटीज़न उनको कह सकते हैं, बुज़ुर्ग शहरी थे, पोते पोतियों वाले होंगे? हाँ जी बिल्कुल, पोते पोतियों वाले से नाना भी थे, दादा भी थे। वो बहनों की भी शादी होगी चारों की, उनकी भी बच्चे हैं, मेरे भी बच्चे हैं, मेरे भाई के भी बच्चे हैं, मेरे छोटे भाई के बच्चे। इसकी एक बच्चे की शादी नहीं हो रही, मेरे भाई की शादी नहीं हो रही थी। इसी के चक्कर में उसने आकर अपनी जान दे दी है। जंग रोड का बता कर निकले, फिर कितनी देर हो गई वो वापस नहीं आए, तो फिर आपको परेशानी शुरू हुई? हाँ जी सर, वो सुबह 7:30 बजे निकले, शाम तक उनका वेट किया हमने, शाम तक वापस आ जाएंगे, मगर वो वापस नहीं आए। फिर हम जंग रोड की तरफ गए, इधर जंग हॉस्पिटल में गए, सिविल हॉस्पिटल, लाइट हॉस्पिटल, समनाबाद हॉस्पिटल। जिधर भी हम लोगों ने हमको बताया ना जाओ जाकर उनको देख कर आओ, ये शायद मिल जाएंगे। लाइट हॉस्पिटल में हम गए, उधर भी हम बता कर आए कि मेरे बाल साहब ऐसे ऐसे गुम हो गए, वापस नहीं आ रहे, आपके पास से नहीं आए, मगर उन्होंने किसी ने भी हमको जवाब नहीं दिया। बोलते नहीं हमें इधर में मालूम नहीं है, इधर कोई नहीं आया। 2 दिन तक तकरीबन आप लोग अपने तौर पे तलाश करते रहे। 2 दिन के बाद 14 को मिसिंग हुए वो, फिर 16 को आपने आके पुलिस को इत्तला दी? हाँ जी सर, हमने 2 दिन इनका वेट किया, नहीं आए, मगर हम फिर बाद में 16 तारीख को हमने सरगोदा रोड थाने में आए। इधर आके हमने FIR कटाई उनकी। बाद में हमारे साथ ये जो सरगोदा रोड की पुलिस है, उन्होंने बहुत अच्छा तावन किया। हम दिन रात एक करके हमने अपने वालिद को ढूंढ लिया, मगर वो हमको ज़िंदा नहीं मिले, कब्र के अंदर मिले हमको। हम उसकी शक्ल भी नहीं देख सके, मगर ये है कि इनकी बहुत अच्छी कामयाबी थी सरगोदा रोड थाने वालों को, इन्होंने ढूंढ दिया, मगर उनका बस नहीं चलता था, मगर वो दुनिया में नहीं रहे। पहले दिन ही वो चले गए थे। 14 तारीख को ही उनकी डेथ हो गई थी। 2 दिन वो रोड के ऊपर पड़े रहे हैं, वो किसी ने उनको उठाया नहीं। ये आपको फिर लोगों से पता चला वहाँ पे, या पुलिस से, या फिर रेस्क्यू से? कैसे आपको इतला कैसे मिली? सर ये फैक्ट्री एरिया की जो पुलिस है ना, उधर ASI जो है ना नासिर चट्ठा, उन्होंने इनको उठाया, उधर से 112 पे कॉल की। उन्होंने सरगोदा रोड, उन्होंने लाइट हॉस्पिटल में इनको लेकर आए हैं। लाइट हॉस्पिटल में इनको पोस्टमार्टम करवाया, बाद में उन्होंने 2 दिन इसको फ्रीज़र में रखा है। उसके बाद में इन्होंने इसका कफन दफन करके इनको दफन कर दिया। वो हम दुनिया में नहीं रहे, हमें फिर जितनी कड़ियाँ आपने बताई हैं ये फिर उसके बाद मिली होंगी, कि चाय वाले ने बताया होगा कि ऐसी बाबा जी को कहते भी रहे हैं कि तो ज़रा होशियार रहे हो। फिर उसके बाद वो जब जहाँ गए, जहाँ पे उन्होंने नाश्ता किया, ये सारी कड़ियाँ क्या मुलज़म ने खुद पुलिस को इन्वेस्टिगेशन में बताई होंगी, या फिर आप समझते हैं कि आपको भी लोगों ने आके बताया कि यार बाबा जी से हम कहते भी रहे हैं कि बाबा जी दा वसा ना खाओ, लेकिन बाबा जी दे फ्रॉड जा गए? सर ये जो मेरे वाला साहब इनको लोग बताते रहे हैं कि ये आदमी अच्छा नहीं है, इनके पास नहीं बैठो, ये आदमी नौसरबाज लग रहा है, ये शक्ल भी इसकी सही नहीं है। ये जब भी मुलज़म पकड़ा गया, इसने फिर बताया मुझे, ये हमें बताया थाने में, मुझे थाने वाला सरगोदा और SHO ने बताया, ये आ गया मुलज़म पकड़ लिया, इसने सब कुछ हमको बता दिया। वो सारी बातें बताई, फिर हमें पता चला कि इसने ऐसे ऐसे करके उसको हलवे में जहर देकर ये कैप्सूल दिए, उसको खिला दिए, ये उनकी डेथ हो गई थी। उसी दिन 14 तारीख को डेथ हो गई थी। अच्छा मुझे बताएं, अब इस जालिम शख्स ने पता नहीं कितने घरों के चिराग गुल किए होंगे। आपके वालिद एक बुज़ुर्ग आदमी थे, अल्लाह करीम उनको गरीक़ रहमत करे, उनकी बख्शिश फरमाए, लेकिन पता नहीं कितने लोगों के साथ इसने ये जुल्म किया होगा। क्या कहते हैं आप, अब जब ये अरेस्ट हो गया है, पकड़ा गया है, किस किस्म की सज़ा मिलनी चाहिए? सर इसको फांसी की सज़ा होनी चाहिए, इसको उम्र कैद देंगे। ये फिर छोड़ कर आ जाता है, ये 2 बार पहले भी छोड़ कर आ गया है। ये इसके पहले भी 2 कत्ल किए थे जो उसने खुद इतराफ़ किया है। अभी इसको सज़ाए मौत देनी चाहिए। इसको CCTV के कत्ल तो वो है ना जो रिकॉर्ड पे आ गए,
اب خدا جانے یہ جب ہیوی ڈوز دیتا تھا تو کتنے لوگ جو ہیں, کیونکہ یہ تو چھوڑ کے آ جاتا تھا ان کو, پتہ نہیں ان میں سے کتنے زندہ بچے ہوں گے, کتنے کی ڈیتھ ہوگی. سر یہ خود یہ اس نے 2 ہی بتائے ہیں, مگر کسی کو معلوم نہیں. یہ غریب لوگوں کو لے کے جاتا تھا, جو مستری غریب تھے نا, ان کو لے کے جاتا تو پیچھے کارروائی نہیں ہوتی تھی. یہ کیا کیا اس نے کیا نہیں کیا, وہ سمجھتے تھے بابا خود ہی گھر چلا گیا. جاتا بوڑھے لوگوں کو تھا, جو 70 سال سے اوپر ہوتے تھے, جو 70 سال سے تھوڑا بہت نیچے ہوتے تھے, ان کا ہی ٹارگٹ کرتا تھا. ان سے جوان کو نہیں لے کے جاتا تھا. بلاتا ایک آدمی کو تھا, 2 کو نہیں بلاتا تھا. ایک کو بلاتا تھا, میں آپ کو چانگ روڈ پہ لے کے جائیں گے, ادھر کام ہے میرے پاس بہت اچھے والا, 2500 روپے آپ کو دیہڑی ملے گی, 2500 میں آپ کو بھی مل جائیں گے پیسے, مجھے مل جائیں گے. ادھر جا کر یہ ایسا کام کرتا تھا, کیپسول میں نشیلی دوائی ملا کر ان کو دے دیتا تھا. ناظرین اکرام, مدعی مقدمہ ہمارے ساتھ موجود تھے اور تفصیلاً بتا رہے تھے کہ کیسے ان کے بزرگ والد جو 70 سال سے اوپر جن کی عمر ہے, ان کو ایک نوسر باز ملتا ہے, وہ ان کا اعتماد جیتتا ہے. پہلے وہ اس پہ ٹرسٹ کرنے کے لیے, اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, لیکن ایک دن وہ باتوں باتوں میں پریشانی کا اظہار کرتے ہیں کہ میرا ایک بیٹا ہے جس کی شادی نہیں ہو رہی. یہاں پہ اس نوسر باز کو موقع مل جاتا ہے کہ یہ اس بوڑھے انسان کا ٹرسٹ جیتنے کے لیے بہت سنہری موقع ہے. وہ بتاتا ہے کہ فیصل آباد میں جھنگ روڈ پہ ایک بابا جی ہیں, وہ آپ کا یہ مسئلہ جو ہے وہ حل کر دیں گے. یہی وہ پوائنٹ تھا جس پہ اس بزرگ نے اس پہ اعتماد کیا, اور اس اعتماد کا خون اس طریقے سے کیا کہ اس بزرگ کو ناشتے کے نام پر حلوے میں نشہ آور ادویات دے کر بے ہوش کر دیا. کیونکہ عمر زیادہ تھی, ڈوز ہیوی ہو گئی, اس لیے وہ جان بر نہ ہو سکے. فیصل آباد پولیس کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اس نوسر باز کو گرفتار کر لیا, اور 500 سے زائد تقریباً وکٹم جو ہیں وہ مبینہ طور پر اس کے ہیں. اب ان میں سے کتنے حیات ہیں اور کتنے فوت ہو چکے, یہ پولیس ابھی اس پہ کام کر رہی ہے. ناظرین, ٹیم مجرم کون موجود ہے آج فیصل آباد میں تھانہ سرگودا روڈ کے اندر, اور بات ہو رہی ہے ایک ایسے کیس کی جو شاید فیصل آباد کی تاریخ میں بہت کم دیکھنے میں آیا ہے. ایک شخص جو نہ جانے کتنی زندگیاں نگل چکا ہے, اور سرگودا روڈ پولیس کو یہ اعزاز حاصل ہوا کہ اس شاطر انسان کو گرفتار کیا جا سکے. کون ہے یہ شخص, کیا طریقہ واردات تھا, کون کون اس کے متاثرین ہیں, یہ جاننے کے لیے بات کرتے ہیں. انسپیکٹر علی عمران جپا ہمارے ساتھ موجود ہیں, SHO ہیں تھانہ سرگودا روڈ کے. السلام علیکم سر, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر بتائیے گا یہ کیا کیس ہے, رپورٹ کیسے ہوتا ہے پولیس کو, اور پھر آپ کا جو رسپانس تھا اس پہ وہ کیا تھا؟ یہ اصل میں نا جو مدعی مقدمہ ہے نا, وہ ہمارے پاس ایک درخواست لے کر آیا تھا کہ اس کا والد صاحب گم ہو گئے ہیں 14 تاریخ. یہ 16/9 کو ہمارے پاس آیا تھا, 16/9/25 کو. تو ان کی درخواست پر ہم نے نا مقدمہ درج کر لیا, مقدمہ نمبر 2800/25 ہے 365 کا. اس میں ہم نا پھر فرداً تفتیش جو ہے وہ کرتے رہے کہ یہ والد صاحب ان کے کدھر گئے ہیں. ان کے پھر ہم نے ٹیکنیکل انالیسس سے CDU برانچ کی مدد سے اور انسانی سورسز سے ہم نے یہ ٹریس کر لیا کہ جو ان کا موبائل تھا ان کے والد صاحب کو کسی اور بندے کے پاس چل رہا تھا, سسپیکٹ کے پاس, اور جو سسپیکٹ کا موبائل تھا وہ کسی اور کے پاس چل رہا تھا. تو ٹیکنیکل انالیسس اور باقی سورسز سے ہم نے پھر وہ موبائل ٹریس کیا, اور پھر ہم نے موبائل کے ذریعے پھر آگے جب ہم نے چیک کیا تو وہ جو ہمارا سسپیکٹ تھا وہ اس کی لوکیشن جو تھی وہ جھنگ روڈ کی آ رہی تھی, لکڑ منڈی کے اس کے ارد گرد کی. تو ہم نے پھر ہم نے اپنے جو سورس تھے کوئی لوکل لیول پر وہ ادھر اپوائنٹ کیے, جس کی مدد سے ہم نے اس کو گرفتار کر لیا. کتنے دن تک یہ پولیس کو گھماتا رہا یا پولیس کی دسترس سے دور رہا, آئیڈینٹیفائی ہونے سے لے کے گرفتاری تک کا ٹائم سپین کتنا ہے سر؟ یہ تقریباً ہمارے پاس یہ 16 کو مقدمہ درج ہوا تھا, آن ورڈ ہم نے اس پر ہارڈ ورک کیا ہے. تقریباً ہمارے یہ 10-15 دن تو لگ گئے ہیں اس کو ٹریس کرنے میں. تو الحمدللہ کہ ہم نے اس کو رنگے ہاتھوں ادھر سے پکڑ لیا. یہ ادھر ایک پاکستانی چوک ہے رضا آباد, ادھر مزدوروں میں مکس ہو کر کھڑا تھا. اصل میں یہ ٹارگٹ ہی یہ خود مزدور بنا ہوا تھا, عرصہ 14 سال سے ادھر رہ رہا ہے. یہ کوٹ ادو کا پیچھے رہنے والا ہے, شہزاد اس کا نام ہے. تو یہ مزدوروں میں مکس ہو کر جو مستری اور راج ہیں جو بلڈنگز بناتے ہیں, یہ ان کو ٹارگٹ کرتا تھا کہ 3-4 دن ان کے ساتھ مکس ہو کر ان کو دوست کر لینا, ان کے ساتھ کام کرنا, اور پھر ان کو کہنا کہ ایک اور اچھا کام مل رہا ہے, ان کو ساتھ لے جانا. اکیلے میں ان کو اس کے پاس ریسٹوریل
نام کے کیپسول ہیں جو اس کے پاس موجود ہوتے تھے، وہ کھانے میں یا مشروب میں ملا کر ان کو دے دیتا تھا. مستری بے ہوش ہو جاتا تھا، مستریوں کو ہی ٹارگٹ کرتا تھا کیونکہ دوسرے لوگ اس پر اعتبار نہیں کرتے تھے. اس کا جو پرائمری آبجیکٹ ہوتا ہے اس کا یہی تھا کہ بس ان کے پاس جو نقدی یا کوئی موبائل یا کوئی ان کے پاس کوئی بھی قیمتی چیز ہے وہ لے کے رفو چکر ہو جاتا تھا، یا پھر اس کے اندر کوئی آپ نے اس کو انٹیروگیٹ کیا کہ کوئی ایسا کوئی بدلہ، کوئی انتقام، کوئی اس طرح کی کوئی چیز بھی پائی جائے؟ نہیں، بدلہ انتقام نہیں تھا. یہ اس نے سمجھ لیں آپ پروفیشنلی طور پر اس کو ایک روزگار بنایا تھا، جیسے مجرم سائیکو بناتے ہیں کہ لوگوں کو کیپسول مستریوں کو دینا، اس کو بے ہوش کر دینا، اس کی جیب سے موبائل اور پیسے جو بھی چیز تھی اس کو وہ نکال لیتا تھا اور غائب ہو جاتا تھا. جیسے ہم سر ہالی ووڈ کی موویز میں دیکھتے ہیں کہ سیریل کلر ہوتا ہے وہ ایک اسپیسیفک ایج کے لوگوں کو یا اسپیسیفک خواتین کو یا اسپیسیفک لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، وہ مارنے کے لیے کرتے ہیں سیریل کلرز جو ہیں. یہ اس میں دلچسپ اور عجیب بات یہ ہے کہ یہ خود مزدور تھا اور اپنے ہی مزدور اور غریب بھائیوں کو جو ہے یہ لوٹتا تھا. کیا جو بزرگ گم ہوئے تھے جن کی اپلیکیشن پہ آپ نے یہ پرومپٹ ایکشن شروع کیا، ان کا کیا بنا؟ کیا بتاتا ہے وہ کہ ان کے ساتھ اس نے کیا کیا؟ جی اصل میں جو یہ صرف اسپیسیفک مستریوں کو ہی ٹارگٹ کرتا تھا کیونکہ وہ اس کے ساتھ گھل مل جاتے تھے، اعتبار کرتے تھے. باہر کے لوگ اعتبار نہیں کرتے تھے، تو مستریوں کے پاس جو جیب میں سے بے ہوش کر کے نکال دینا. ابھی یہ عرصہ تقریباً کوئی 14 سال سے کوٹ ادو سے ادھر رہ رہا تھا، 2011 میں آیا تھا. اس میں اس نے جو بے ہوش کیے تھے لوگ، اس میں سے تقریباً 2 لوگ پہلے بھی مر گئے تھے، ایک بٹالہ کلونی میں اور ایک غلام آباد میں. اس میں یہ 3.5 سال جیل میں بھی رہا ہے، پھر وہ عدم پیروی کی وجہ سے چھوٹ گیا. تو اس وجہ سے یہ پھر کام تو یہی کرتا تھا کہ مستریوں کو بھی ٹارگٹ کرتا تھا. بابا ذوالفقار اس کا نام تھا، جو ہمارا بابا گم ہوا تھا، وکٹم تھا. تو اس نے ادھر سے دوست بنایا، ایک 5-6 دن اس پر محنت کی، چائے چو پلائی، کھانا وغیرہ کھلا دیتا تھا، ہوٹل پر بیٹھ کے گپ شپ لگائی. پھر اس کو یہ ساتھ لے گیا تھا جنگ روڈ پر لے گیا. یہ 14/9 کو یہ لے گیا تھا اور 15/9 کو اس نے اس کو تقریباً 4 سے 5 کیپسول وہ ریسٹورینٹ کے کھلا دیے حلوے میں ڈال کر. تو وہ بیچارہ جو ہے وہ ادھر جو گرین بیلٹ ہے جنگ روڈ کی لکڑ منڈی کے پاس ادھر وہ بے ہوش ہو گیا. تو اس نے اس میں جیب میں جو پیسے تھے اور موبائل نکال کر یہ تو چلا گیا. لیکن بابا جو تھا اس کی ظاہر قوت مدافعت اتنی زیادہ نہیں تھی کہ وہ اتنے کیپسول برداشت کرتا. دوسرے دن جو لوگوں نے اس کی وہ ڈیڈ باڈی دیکھی کہ یہ پڑی ہوئی ہے، تو 1122 کی ٹیم آئی، پولیس آئی موقع پر. یہ اس نے بھی دیکھا ہے ان کو کہ ادھر کھڑے ہوئے ہیں، یہ پھر ادھر سے غائب ہو گیا. تو انہوں نے پھر جو ڈیڈ باڈی تھی وہ پولیس نے اپنے حوالے کر لی اور مطلب عدم پتہ ہونے کی وجہ سے اس کو قبرستان اس کو اس طرح کی جو ڈیڈ باڈیز ہوتی ہیں جن کی شناخت نہیں ہو پاتی، پھر ان کو لاوارث سمجھ کے امانتاً وہ تدفین کر دیتے ہیں ان کی. کیا سر اس تدفین سے پہلے ان کا جو ہے پوسٹ مارٹم کروایا جاتا ہے؟ ہاں جی، ان کا اس نے 174 کی کارروائی بھی کی تھی جو تھانے دار صاحب تھے ادھر فیکٹری ایریا پولیس اسٹیشن کے، اور اس کی پھر پوسٹ مارٹم بھی کروایا تھا باقاعدہ. پھر ہم نے 1122 سے اس کا ریکارڈ بھی بابا ذوالفقار کا لیا تھا اور پھر پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی اس کی ابھی ہم فردر انویسٹیگیشن کر رہے ہیں کہ کیس میں وہ لگا کر آگے اس کو پروسیڈ کریں گے. اس سے پہلے یہ تقریباً 1 ماہ میں 3 سے 4 لوگوں کو یہ ٹارگٹ کرتا ہے، ان کو بے ہوش کرتا ہے، ہوتے سارے مستری ہیں. علی بھائی ایک پیشہ ور مستری ہے جو کرمنل ہے اور جو کوٹ اردو سے تعلق رکھتا ہے، تقریباً 13-14 سال سے فیصل آباد میں مقیم ہے. کیا اس کو کس نے بتایا ہوگا کہ یہ اسپیسیفک میڈیسن اس کام کے لیے یوز ہوتی ہے؟ کس طریقے سے وہ اپنی ڈوزیج جو ہے وہ اس کو سلیکٹ کرتا ہوگا؟ یہ آخر یہ ایک بہت بڑی سائنس ہے. مجھے یا آپ کو نہیں پتا کہ ہم نے اگر کسی کو بے ہوش کرنا ہے تو اس کو کیا بتاتا ہے کہ یہ والی تعلیم اس نے کہاں سے حاصل کی؟ اصل میں یہ خود نشہ کرتا ہے، یہ ابھی بھی آئس پیتا تھا، تو یہ ان کیپسولوں کو بطور نشہ بھی استعمال کرتا رہا ہے. تو یہ اس کو پتہ تھا کہ اس سے نیند آتی ہے لوگوں کو. ابتدا میں یہ ایک کیپسول سے لوگوں کو بے ہوش کر دیتا تھا، ان کی چیزیں نکال لیں. پھر کچھ لوگوں کی ریزسٹنس زیادہ ہوتی تو وہ بے ہوش نہیں ہوتے تھے. تو اس نے اس کی مقدار تقریباً یہ کہہ رہا تھا کہ 2-2.5 سال سے میں نے اس کی مقدار بڑھا دی تھی. تو تقریباً اگر یہ 3.5 سال جیل میں بھی رہا ہے تو 11 سالوں میں تقریباً 450-500 لوگوں کو اس نے ٹارگٹ کیا ہے، جس میں 2.5 سال اس نے 4-5 کیپسول ہی لوگوں کو کھلائے ہیں. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جن کی قوت مدافعت کم تھی، جیسے یہ بابا ذوالفقار کی کم تھی تو یہ فوت ہو گیا. اس اندازے سے بھی کافی لوگ ایسے ہوئے ہوں گے جن کا ابھی پتہ ہی نہیں ہے، جو گم شدہ ہیں لوگ اور جن کی ڈیڈ باڈیاں ملی اور دفن ہو گئے.
وہ شاید ان کی ٹارگیٹ ہی ہوں گے 40-50 لوگ تو ایوریجلی یہ بن جائیں گے. علی بھائی یہ ایک بہت بڑا نیشنل لیول کا ایک کرائم ہے، اور کیا اس کی گرفتاری پہ اب سرگودا روڈ پولیس جو ہے وہ بس اپنا فرض پورا کر کے اس کو جوڈیشل کروا دے گی، یا پھر کوئی ایسا میکنزم ہوگا کہ ہم پچھلے کچھ عرصے کی مسنگ کمپلینٹس دیکھیں کہ جو خاص طور پہ جو بزرگ تھے اور جو اس پیشے سے تعلق رکھتے تھے، تاکہ ان کی آئیڈینٹیفیکیشن کم از کم ہو سکے کہ جو اس کے وکٹم بنے، اور خدا جانے یہ کتنے لوگوں کو جو ہے یہ ٹارگٹ کر چکا ہوگا، کتنے اس کے ہاتھوں مر چکے ہوں گے. تو کیا کوئی ایسا ہے فیوچر میں پلان سرگودا روڈ پولیس کا کہ مسنگ کمپلینس کو چیک کیا جائے اور پھر میچ کیا جائے جو اس ٹائپ کے وکٹم تھے ان کے، تاکہ رشتہ داروں کو تھوڑا سکون آ سکے؟ ہاں جی، اس میں اصل میں شہر میں جو مزدوروں کے اڈے ہیں نا وہ 7-8 ہیں، جن میں ملت چوک ہے، گھنٹہ گھر ہے، یہ جٹاں والا چوک ہے، پاکستانی چوک ہے، اور اس کے بعد گیٹ ہیں ڈی ٹائپ میں، اور یہ فیکٹری ایریا میں جو ہے فلیٹ ادھر بھی، جہاں جہاں مزدور اکٹھے ہوتے ہیں نا، پھر ظاہر ہے ان کے متعلقہ جو تھانہ ہے وہ ہم کوشش کریں کہ ان کے جو ریکارڈ ہیں، خاص طور پر مستری جو گم ہوئے ہیں یا بے ہوش ہوئے ہیں یا جن کے مقدمے درج ہوئے ہیں، ان کے ریکارڈ کلیکٹ کیے جائیں کہ وہ کتنے بندے زندہ ہیں، مر گئے یا جو بھی ڈیڈ باڈیاں اس میں ہیں، وہ ہم کوشش کریں کہ وہ بھی ساتھ اٹیچ کریں، اور متعلقہ تھانوں کو بھی اطلاع دیں کہ وہ اپنے اپنے کیس میں اس کو ڈال لیں. علی بھائی گزشتہ کچھ عرصے میں جیسے ریلوے اسٹیشن، لاری اڈہ، ایسی جگہوں پہ کچھ گینگز متحرک ضرور تھے جو مسافروں کو جھانسا دے کر، بہلا پھسلا کر کوئی چیز نشاور کھلاتے تھے. یہ اپنی نوعیت کا یہ واحد واقعہ ایسا ہے کیونکہ اس نے سولو فلائٹ لی، یہ اکیلا تھا، اس کے ساتھ کوئی کرائم پارٹنر نہیں تھا. تو کیا اب فیصل آباد پولیس جو ہے اس کو مختلف اینگلز پہ دیکھے گی؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو مائنڈ سیٹ تھا ایک کہ خود بھی مزدور ہے اور غریبوں کو ٹارگٹ کر سکے، کیونکہ جو نوسر باز ہوتے ہیں وہ پہلے اپنا ٹارگٹ دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس پیسے یا جیولری ہو سکتی ہے، یہ تو اس کا کوئی سٹینڈرڈ ہی میرے خیال میں کوئی نہیں تھا، یہ صرف ایک مزدور کو دیکھتا تھا اور ٹارگٹ کر گیا، 200 نکلا، 500 نکلا، اس کی بلا جانے کہ وہ بعد میں زندہ رہتا ہے، مر جاتا ہے. تو کیا اب کوئی ایسا میس پروجیکٹ جو ہے وہ پورا فیصل آباد پولیس جو ہے وہ اس کو لانچ کرے گی کہ اس طرح کے جو نوسر باز ہیں، اس طرح کے سکھ مینٹلٹی کے لوگ ہیں، ان کو بھی راؤنڈ اپ کیا جائے؟ جی، اس میں ہم کافی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ اس نے پچھلے 14 سالوں سے نہ تو ادھر کو مستقل دوست بنایا، نہ کوئی مستقل ٹھکانہ یا مکان بنایا جہاں پر یہ رہ رہا ہو یا کسی کو پتہ ہو. اور اگر اس کی موبائل ہسٹری بھی دیکھیں تو کوئی بھی اس کا ایسا دوست نہیں جو اس کو جانتا ہوگا. 14 سالوں میں اس کی یہ اصل میں کامیابی جو اتنا زیادہ پکڑا نہیں گیا. تو ہم اس کا سوچ رہے ہیں کہ آگے جو ہے نا، جو یہ مزدور ٹائپ لوگ ہیں یا جو یہ کام کر رہے ہیں، اصل میں یہ کچھ سائیکو قسم کے لوگ ہوتے ہیں. یہ معاشرے میں کوئی زیادہ نہیں ہوتے، کچھ چند ہی ہوتے ہیں، جن میں ایک یہ بھی ہے جو اس قسم کا کام کر رہے ہیں اور عرصہ دراز سے ٹارگٹ کر رہے ہیں لوگوں کو. یہ کوئی میرٹ نہیں دیکھتے کہ اس کے پاس کتنے چیز ہے یا جو بھی ہے، جو بھی جیب میں آیا وہ نکال کر بے ہوش کر کے نکل گیا، پیچھے نہیں دیکھتے کہ ہوا کیا تھا. میسج کیا دیں گے لوگوں کو کہ اس طرح کے جو ٹھگ ہیں، نوسر باز ہیں، ان سے بچنے کے لیے کس طرح سے وہ اویئر رہیں، کن کن چیزوں کا خیال رکھیں تاکہ وہ ان کے وکٹم نہ بن سکیں؟ اصل میں لوگ جو ہیں نا وہ جلدی اعتبار کر جاتے ہیں. کسی بھی بندے کے ساتھ دوستی لگانے سے پہلے جو مزدور ٹائپ ہے یا جو جس کا کوئی نشان ہی نہیں، بیک گراؤنڈ ہسٹری نہیں ہے، وہ اس سے پہلے اس کا شناختی کارڈ دیکھیں، اس کا بیک گراؤنڈ ہسٹری دیکھیں، یا کہاں کا رہنے والا ہے، بندہ قابل اعتبار ہے بھی یا نہیں ہے. یہ تو اصل میں جن گھروں میں بھی یہ جاتے ہیں مزدوری کرنے کے لیے، ان لوگوں کو بھی چاہیے کہ مزدور اور مستری وہ رکھیں جو قابل اعتبار ہیں، جن کو وہ جانتے ہیں، جو عرصہ دراز سے ادھر کام کر رہے ہیں. اور جو نئے لوگ ہیں یا جن کو لوگ گمنام بن کر رہ رہے ہیں، ان کو خیال کر کے اور پوری جانچ پرکھ کر کے پھر کام پر لگوائیں. ناظرین اکرام، انسپیکٹر علی عمران جپا ہمارے ساتھ موجود تھے، SHO ہیں تھانہ سرگودا روڈ کے. اور یہ سرگودا روڈ پولیس کی، فیصل آباد پولیس کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ ایک ایسے سائیکوپیتھ کو، ایک ایسے کرمنل کو انہوں نے پوری محنت کر کے راؤنڈ اپ کیا، گرفتار کیا، جو نہ جانے کتنے گھروں کے چراغ گل کر چکا تھا، جو نہ جانے کتنے لوگوں کو اپنا ٹارگٹ بنا چکا تھا. اور اس کا طریقہ واردات یہ تھا کہ یہ نشہ آور ادویات کا استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو بے ہوش کرتا، اور اوور ڈوزیج کی وجہ سے نہ جانے اب تک جو ہیں وہ کتنے، کیونکہ 2 آلریڈی ڈیفائنڈ ہیں جن میں یہ سزا کاٹ چکا ہے، تیسرے یہ بزرگ تھے جن کی وجہ سے پولیس کو جو ہے اس کا کلو ملا. اب جیسے جیسے تفتیش آگے بڑھے گی پتہ چلے گا کہ اس نے اور کتنے لوگوں کو کہاں کہاں اپنا ٹارگٹ بنایا. ناظرین، مجرم کون پروگرام میں آپ نے بہت کم ایسے پروگرامز دیکھے ہوں گے
جیسا ہم آپ کے لیے آج لے کے آئے ہیں فیصل آباد میں ایک ایسا کیس جس نے شہر بھر کو حیران اور پریشان کر دیا. پریشان اس لیے کہ ایک ایسا ہارڈ کور کرمنل جو بظاہر ایک معصوم مزدور نظر آتا تھا, اس نے سینکڑوں لوگوں کو ٹریپ کیا, اور ٹریپ بھی اس طرح سے کہ خدا جانے ان میں سے کتنے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. اس کا طریقہ واردات یہ تھا کہ یہ نشہ آور گولیاں لوگوں کو کھلاتا, بہلا پھسلا کر, لالچ دے کر, اور پھر انہیں ان کے حال پر چھوڑ کر جیبیں صاف کر کے نکل جاتا. ہمارے ساتھ انچارج انویسٹیگیشن تھانہ سرگودا روڈ انسپیکٹر عنایت صاحب موجود ہیں, عنایت رانجھا, جو کہ اس ٹیم کا حصہ تھے جس نے اس شخص کو راؤنڈ اپ کیا. فیصل آباد پولیس اور خاص طور پر سرگودا روڈ پولیس کی ناظرین اکرام اس میں شب و روز کی محنت ہے, اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اس سے شاید شہر میں نوسر بازوں کا گروہ توڑنے میں, نوسر بازی کی وارداتیں کم کرنے میں بہت مدد ملے گی. جانتے ہیں عنایت صاحب سے کہ کس طریقے سے انہوں نے اس مجرم کو جو ہے وہ پکڑا, اس ملزم کو اریسٹ کیا. السلام علیکم سر, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا یہ کیا ماجرا ہے, کیسے آپ کے علم میں کیسے آیا؟ یہاں پہ روزانہ کی بنیاد پر ایسی بہت ساری وارداتیں ہوتی ہیں جو شاید ہینیس کرائمز کے نیچے دب جاتی ہیں, کہ کوئی مرڈر ہو گیا, ڈکیتی ہو گئی, رازدنی ہو گئی, اس طرح کی وارداتوں کے نیچے یہ نوسر بازی کی چھوٹی چھوٹی وارداتیں دب جاتی ہیں. آپ لوگوں نے دن رات ایک کر دیے ایک کیس کے پیچھے, جو بظاہر ایک چھوٹا سا کیس تھا, لیکن جب وہ اس کو ایکسپلور کیا گیا تو ایک بہت بڑا, شاید فیصل آباد کی ہسٹری کے بڑے کیسز میں ایک کیس ثابت ہوا. کیسے آپ کو پتہ کیسے چلا اس کا, اور پھر کیسے اس کی لیڈ کو فالو کرتے ہوئے آپ آگے بڑھے؟ یہ 16/9/25 کو مدعی ہمارے پاس اپلیکیشن لے کے آتا ہے, اس پہ ایف آئی آر درج ہوتی ہے. ایف آئی آر کی تفتیش میرے سپرد ہوتی ہے, تو سی پی او صاحب حکم دیتے ہیں کہ اس کو ٹریس کریں فوراً اس بندے کو. یہ کمپلین بظاہر گمشدگی یا اغوا کی تھی؟ اغوا کا مقدمہ درج ہو جاتا ہے. تو ایس پی صاحب مدینہ ٹاؤن کی گائیڈنس کے تحت ہم نے ٹیمیں بنائیں. ہم نے اس کا سی ڈی یو برانچ سے سی ڈی آر لیا, ڈیٹا لیا, اس کے مطابق ہم نے اس کو ٹریس کیا ملزم کو. مغوی کا موبائل جو ہے نا اس کے پاس چلنا شروع ہو گیا اسی ڈیٹ کو جب یہ اغوا ہوتا ہے. تو ہم نے اس کا پتہ کروایا تو اس کے کوئی ٹھکانہ نہیں تھا. یہ کوٹ ادو سے بلانگ کرتا ہے. اس کے جتنے بھی لنکر تھے وہ سارے مستری تھے, اس کا کوئی ذاتی لنکر نہیں تھا. اس لیے ہمیں جو ہے نا بہت زیادہ مشکل آئی اس کو ٹریس کرنے میں. جہاں بھی جاتے ہوں گے آپ کہتے ہیں, پوچھتے ہوں گے تو آگے سے ملتا ہوگا کہ تھا بندہ, پتہ نہیں کون ہے, کہاں رہتا ہے وہ. ہاں یہی بات ہے. ایک مستری کے پاس میں گیا, اصغر کے پاس, اس نے بتایا کہ میرے پاس 3 دن اس نے کام کیا ہے, اور چوتھے دن اس نے مجھے کہا کہ میرے پاس کام ہے, آ جائیں وہاں پہ. تو وہ کہتا ہے کہ میں اپنے ایک دوسرے دوست کو ساتھ لے کے چلا گیا. تو جب اس نے دیکھا کہ 2 بندے ہیں تو پھر وہ غائب ہو گیا, پھر وہ ہمیں ملا ہی نہیں ہے. اچھا, اس کو یہ لگ گیا کہ یہ 2 بندے ہیں, میرے قابو میں نہیں آئیں گے, تو میرے لیے ہارڈ ٹارگٹ ہو گیا. اس نے اس پلان کو اسکپ کر دیا. اس کو اسکپ کر دیا. پھر ایک اور بندے کے پاس میں پہنچا ہوں جو اس کا لنکر تھا, اس کا نام ہے عبد الوقار. تو اس نے مجھے بتایا کہ میرے پاس 2 دن اس نے کام کیا ہے. مجھے بھی اس نے کہا تھا کہ میرے پاس ایک کام ہے تو وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس نے لیکن اس نے کہا کہ میرے پاس جو وقت نہیں ہے اس لیے میں جا نہیں سکتا. اس کے بعد اس کے پاس یہ نہیں گیا. جہاں جہاں اس نے مطلب کانٹیکٹ کیا, جہاں جہاں اس کا پڑاؤ تھا, جہاں جہاں پولیس کو پتہ چلا کہ یہاں ہو سکتا ہے, یہاں ہو سکتا ہے, وہاں پہ آپ لوگ گئے, لیکن کوئی پرماننٹ پختہ کنکریٹ لیڈ جسے کہتے ہیں وہ فی الوقت نہیں مل رہی. اس کے علاوہ ایک اور مستری ہے, 6 مہینے پہلے اس کے ساتھ اس نے وقوع کیا ہے, برنالے کا, وہ رہائشی ہے. اچھا, آپ کو فائنلی ایک ایسا شخص مل گیا جو اس کا وکٹم تھا؟ برنالے کا رہائشی ہے. اس سے ہم نے پوچھا, اس کے خد و خال پوچھے, اس کا چہرہ حلیہ, یہ ہمیں کچھ نہ آئیڈیا ہو گیا اس کا. تو اس کا بھی مقدمہ درج ہوا ہے. اس سے یہ 7-8 ہزار روپیہ اس کو کچھ کھلا کے لے گیا تھا. تو اس کے علاوہ اور بہت سے لوگ ہم نے جو ہے نا شامل تفتیش کیے, جن سے ہم اس کے قریب پہنچے, اور پھر فائنلی ہم نے مختلف جو اڈے ہیں مزدوروں کے, ان پہ اپنے لوگ لگائے تو اس کو قابو کیا ہے اس طرح. یہ کتنا مشکل تھا عنایت بھائی؟ ایک شخص ہے جو بظاہر ایک ہوا ہے, اس کا صرف اور صرف اس کی آپ کے پاس سیلولر لوکیشن تو ہو سکتی ہے, لیکن وہ بھی پرماننٹ نہیں. ایسا شخص کبھی آن کر دیتا ہے, کبھی بند کر دیتا ہے, کبھی لوکیشن آ رہی ہے, کبھی نہیں آ رہی ہے. اور پھر لوگ بھی آپ جس سے مل رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں تھا تو صحیح, لیکن ابھی پتہ نہیں کہاں ہوگا. نہ اس کا کوئی گھر, نہ ٹھکانہ, نہ پرماننٹ اس کی ریزیڈنس ہے یہاں کی.
14 سال سے وہ یہیں پہ ایک بھیڑیا بن کے جو ہے وہ لوگوں کو شکار کر رہا تھا. پھر فائنلی جب اس کو کیپچر کیا, کیچ کیا, تو کیا تب بھی اس نے پولیس کو جو ہے وہ چکمہ دینے کی کوشش کی یا آرام سے ہاتھ آ گیا؟ نہیں, اس نے بھاگنے کی کوشش کی. یہ اصل میں یہ CDU برانچ جو ہماری ہے انہوں نے ہماری بڑی ہیلپ کی ہے. انہوں نے ٹوٹل ڈیٹے ہمیں نکال کے دیے ہیں, انہوں نے آگے B پارٹیز دی ہیں, لیکن یہ ان سے بھی پکڑا نہیں جا رہا تھا جو B پارٹیز تھے, کیونکہ وہ ذاتی اس کا گھر نہیں جانتے تھے, اس کی رہائش نہیں جانتے تھے, بلکہ اس کی کوئی گھر تھا ہی نہیں. ہمیں اس کا کارڈ مل گیا تھا, اس کے کارڈ سے ہم نے سارے تھانوں سے چیک کروایا, آیا کہ اس کے نام پہ کوئی رینٹ ہے, کوئی مکان ہے رینٹ پہ لیا ہوا, وہ بھی نہیں نکلا. پھر ہم نے جو ہے نا مختلف بندے جو ہے نا وہ جو اس کو جانتے تھے مزدور ٹائپ, ان کو ہائر کیا, ان کے ساتھ اپنے بندے لگائے, تو پھر یہ اس طرح پکڑا. پورا ایک ڈرامے جیسا سیٹ اپ آپ کو کریٹ کرنا پڑا. اچھا عنایت بھائی, اس سارے پروسیس میں یہ خیال نہیں آیا کہ کیونکہ یہ کوٹ اردو سے بلانگ کرتا ہے تو وہاں پہ کانٹیکٹ کر کے دیکھ لیا جائے, اس کے جو اس کا پرماننٹ ایڈریس تھا وہاں پہ پولیس نے جو ہے وہاں پہ ٹریس کرنے کی کوشش نہیں کی؟ نہیں, اس پہ ہم نے ورک کیا تھا. اس کے 4 بھائی ہیں, 2 جو ہیں پاگل ہیں, وہ ویسے ہی جو ہے نا اب نارمل ہیں, تو دوسرے 2 جو ہیں وہ لاہور شفٹ ہو گئے ہیں. اس کا کوئی رابطہ نہیں ہے. کوٹ ادو میں 2 بہنیں تھیں اس کی, وہ بھی فوت ہو گئی ہیں. اس کا نہ کوئی شادی ہوئی ہے, نہ کوئی بچے ہیں, نہ وہاں پہ کوئی کنٹیکٹ نہیں ہے اس کا. یہ 2011 سے فیصل آباد میں ہی ہے. یہ بھی ذہنی طور پہ اس قدر پاگل ہے کہ یہ انسانی جان لینے سے گریز نہیں کرتا ہے, تو یہ بھی مینٹلی سک, لیکن یہ نارمل لوگوں کے درمیان رہ کے یہ پاگل لوگوں کو پاگل بناتا رہا. بالکل ایسے ہی ہے. اس کا ٹارگٹ صرف پیسے نکالنا ہوتا ہے, بعد میں بالکل بندہ مر جائے یا جو مرضی ہو جائے, یہ اس کو کوئی غرض نہیں ہوتی. اچھا, ہمیں پولیس حکام, آپ SHO صاحب آف کیمرہ بتا رہے تھے کہ یہ پہلے بھی سزا کاٹ چکا ہے, 1-2 لوگ اس سے مرڈر ہو گئے تھے, قتل ہو گئے تھے اس سے, اسی طرح یہی جو بے ہوش کرنے والی دوائی ہے اس کی اوور ڈوزیج کی وجہ سے. تو نہ جانے ابھی ایسے کتنے کیسز ہوں گے عنایت بھائی جو سامنے ہی نہیں آ سکے, جو سرفیس نہیں ہو سکے ابھی تک. ایسے ہی ہے. ہم اس کی تلاش کے لیے فلیٹوں والے اڈے کے پر گئے تھے. وہاں پہ ہمیں کچھ لوگوں نے بتایا, جو مزدور تھے انہوں نے بتایا کہ ایک مستری ہے, گوجرے کا رہائشی ہے, اس کے ساتھ اس نے اس طرح کیا تھا, اس کو کوئی نشہ آور چیز کھلا کے اس کو لوٹ لیا. اس طرح کے کئی واقعات ہیں. تو یہ جو ہے نا یہ ذہنی طور پہ یہ سمجھیں کہ یہ سکھ ہے. جس طرح وہ سیریل کلرز ہم دیکھتے ہیں فلموں میں, ناولز میں ہوتے ہیں کہ ایک شخص ہے, اس نے ایک اسپیسیفک ایریا کو, اسپیسیفک ایج گروپ کو, اسپیسیفک ٹائپ آف پیپل کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرنا ہے, اور یہ بھی ٹارگٹ کرتا رہا 14 سال. عنایت بھائی پتہ نہیں, اب اللہ بہتر جانتا ہے, یا آپ لوگ انویسٹیگیشن کریں گے تو آگے چیزیں کھل کے بیانیں گی. ایوریج 30 سے 35 لوگ ایک مہینے میں, یا ایک مہینے میں 15 سے 20 لوگ کم از کم یہ ٹارگٹ کرتا ہوگا. یہ سینکڑوں بنتے ہیں. اب فیصل آباد پولیس جو ہے یہ باقی لوگوں کا بھی پتہ کرنے جا رہی ہے کہ کون کون اس کا وکٹم تھا. انشاءاللہ ہم سب کو شامل تفتیش کریں گے, ان کے بیانات لائیں گے, ان کو اس کے خلاف گواہ بنانے کی کوشش کریں گے. اسے ایسی سزا مل سکے گی کہ باقی لوگوں کو عبرت ہو, اور کوئی اس طرح کا جرم کرنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچے. انشاءاللہ اس کو سزا ملے گی. اس کیس میں ہم اس کو جو ہے نا ایسے نہیں جانے دیں گے. اس کے خلاف اچھا کیس بنائیں گے, پراپر پراسیکیوٹ کریں گے, عدالت سے اس کو سزا دلوائیں گے. ناظرین اکرام, انسپیکٹر عنایت ہمارے ساتھ موجود تھے, انچارج انویسٹیگیشن ہیں سرگودا روڈ پولیس اسٹیشن کے, اور وہ تفصیلاً بتا رہے تھے کہ کیسے ایک مجرم جو ہے وہ, کیونکہ یہ پہلے بھی سزا کاٹ چکا ہے, 2 لوگوں کو کی یہ جان لے چکا ہے جو کہ آن ریکارڈ ہے, تیسرے ایک بزرگ کا اس نے ٹرسٹ گین کیا اور پھر انہیں نشہ آور چیز کھلا دی جس سے وہ جان بر نہ ہو سکے اور ان کی ڈیتھ ہوگی. ناظرین اکرام, یہاں پہ سب سے بڑا لمحہ فکریہ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اس بزرگ کی لاش جو ہے وہ بر وقت لواحقین تک نہیں پہنچ سکی. ان آئیڈینٹیفائڈ یعنی ناقابل شناخت لاش سمجھ کے ریسکیو اداروں نے اسے امانتاً دفنا دیا, لیکن اس سے پہلے کیونکہ قانونی کارروائی پوری ہو چکی تھی, پوسٹ مارٹم ہو چکا تھا, تو یہ چیزیں پولیس کے لیے بعد میں ہیلپ فل رہیں. اب باٹم لائن یہ ہے کہ ایک نوسر باز, ایک فراڈیا, فیصل آباد میں 14 سال سے ایک مزدور کا بھیس بدل کر لوگوں کو لوٹنے والا نوسر باز فیصل آباد پولیس کی گرفت میں ہے, اور اس کے خلاف ایک مضبوط کیس تیار کیا جا رہا ہے تاکہ اسے قرار واقعی سزا ملے اور بہت سے لوگ دوبارہ اس کا نشانہ بننے سے بچ سکیں.
नाजरीन, जराइम की दुनिया में एक ऐसा केस जो शायद आपने पहले नहीं देखा और सुना होगा। फैसलाबाद में एक ऐसा शख्स सरगोदा रोड पुलिस ने गिरफ्तार किया जो खुद भी एक मज़दूर था और मज़दूरों को टारगेट करता था। ये उन्हें नशावर गोलियां खिलाकर उनकी जेब साफ़ करता और फिर अपने अगले टारगेट की तलाश में शुरू हो जाता। पुलिस ने इसको जब अरेस्ट किया तो पता चला कि तकरीबन पिछले 14 साल से ये शख्स फैसलाबाद में मुकीम है और 500 से ज़ायद लोग इसका टारगेट बन चुके हैं। ये क्या माइंडसेट है, ये बात करने के लिए टीम मुजरिम कौन मौजूद है। आज मिसेस समरीन अफजल के साथ माहिर नफ्सियात हैं और फैसलाबाद में नफ्सियात पे इनसे ज़्यादा ग्रिप किसी की नहीं है। अस्सलाम वालेकुम मैडम, बहुत शुक्रिया आपका। मैडम, हम आपको वक्तन फ़वक्तन तकलीफ़ देते हैं मुख्तलिफ़ माइंडसेट को रीड करने के लिए, आपका ओपिनियन लेने के लिए। ये केस आपने सुना, हमारी ऑफ कैमरा बात भी हुई। ये क्या माइंडसेट है, ये किस किस्म की क्रिमिनोलॉजी है मैडम कि एक शख्स है जो ख़ुद भी मज़दूर है और बजाय इसके कि वो अगर उसने लूटना है किसी को तो वो किसी अमीर को टारगेट करे, वो बिलो पावर्टी लाइन लोगों को, अपने जैसे मज़दूरों को टारगेट करता है। किसी की जेब से 500, किसी की जेब से 1000, लेकिन नुकसान उन्हें इस तरीके से पहुंचा रहा है कि वो उसको छोड़ देता है उसी हालत में। बहुत सारे लोग ऐसे रिपोर्टेड हैं जिनकी डेथ हो चुकी है ओवरडोजेज की वजह से, जो ट्रैंकुलाइज़र ये देता था उनको। क्या आपकी नफ्सियात इस पे क्या कहती है, हमारी साइकोलॉजी क्या कहती है, ये क्या माइंडसेट है और इस तरह के क्रिमिनल्स क्या सोच के इस तरह का काम करते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच कि आप जो भी इस तरह की कोई न्यू इनोवेटिव चीज़ होती है या कुछ भी सोसाइटी में जब हम इस तरह से लोगों को बताते हैं तो ऑब्वियसली उनको आइडिया होता है कि इस तरह के लोगों को हम किस तरह से एवेलुएट भी कर सकते हैं और एक अवेयरनेस भी आती है। उस पर्सपेक्टिव से जो आपका क्वेश्चन है अगर मैं देखूं तो जनरली तो मैं आपको ये बताऊं कि एक साइकोलॉजिकल रीज़न्स हैं, और अगर हम साइकोलॉजिकल रीज़न्स को देखते हैं कि ऐसे लोग किस तरह से करते हैं, तो एक तो पर्सनैलिटी है। ह्यूमन सेल्फ जब आप ये कहें इवॉल्व होता है तो वो एक ख़ास किस्म के चाइल्डहुड से है, उसका एक बचपन है, फिर उसका लड़कपन है, और फिर आप ये कहें कि जिस तरह से वो बड़ा होता है तो उसके एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी हैं और अर्ली चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस भी हैं, जिसमें आप कह सकते हैं कि अर्लियर अगर कोई निगलेक्ट हुआ हो, कोई बच्चा एब्यूज़ का शिकार है, तो वो भी एक आप ये कहें कि साइकोपैथिक टेंडेंसी की एक वजह बन सकता है। अब साइकोपैथी बेसिकली यही है कि इंसान के अंदर एम्पैथी नहीं है। एम्पैथी मीन्स कि आप दूसरों की जगह पे रख के नहीं सोच रहे हैं, और एक वो हमदर्द होना या किसी के दर्द को महसूस करना, ये वाली चीज़ें जो है उसमें मिसिंग होती हैं यूजुअली। सिर्फ और सिर्फ खुदगर्जी और अपना आप नज़र आता है इंसान को, बाकी उसके अंदर किसी किस्म की कोई हमदर्दी नहीं होती। जी, हमदर्दी भी नहीं होती है। और दूसरी चीज़ ये है कि कई दफ़ा कुछ इस तरह के रोल मॉडल भी उनके आगे रहे होते हैं जो बड़े एग्रेसिव, अब्यूसिव, और आप ये कहें कि जो दूसरे को तकलीफ़ पहुंचा के इंजॉय भी करते हैं। क्योंकि कुछ शख्सियत के मसाइल में एक ये मसला भी है कि लोग यूजुअली फिर ये है कि साइकोपैथ्स होते हैं उनमें गिल्ट भी नहीं होता है, कोई एहसास गुनाह वगैरह जो है वो भी ख़त्म हो चुका हुआ होता है। और सबसे बड़ी बात ये है कि कई दफ़ा उनके अंदर इस तरह की ट्रेड्स भी होते हैं कि वो अपने आप को ग्रैंडियोस समझते हैं, एक पावर में समझते हैं। इनफैक्ट तो उनकी सेल्फ़ इस्टीम या आप ये कहें कि इज़्ज़त नफ्स जो है वो कंपैरेटिवली लोगों से कम होती है, लेकिन वो ओवर पार करते हैं दूसरे को, कई दफ़ा लाउड होके, कभी कोई आप ये कहें कि इस तरह का रोल प्ले करके कि जिससे किसी को दबाया जा सके। तो ये भी एक एलिमेंट है। लेकिन अपार्ट फ्रॉम दैट साथ में हम इस चीज़ को निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं कि आजकल यूथ में या जो भी टेंडेंसीज़, अगर स्पेसिफिक पर्सनैलिटी का इशू है उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम ड्रग्स को, या आप ये कहें ड्रग अब्यूज़ की एसोसिएशन भी हमने नफ्सियाती एतबार से बहुत ज़्यादा इस तरह की पर्सनैलिटीज़ के साथ देखी है। तो मैं यहाँ पे मैडम सॉरी इंटरप्ट करूँ, मैं ऐड कर दूँ, ये ख़ुद भी ड्रग एडिक्टेड था और लास्ट जो पुलिस ज़राए हैं वो बताते हैं कि ये आइस का एडिक्ट था। अगर तो आइस का एडिक्ट था तो फिर तो उसके साथ हम ये कहेंगे कि आपने पहले भी देखा होगा कि मीडिया पे बहुत सारे वाक़यात हैं और हमारे जितने भी लोग हैं वो देखते हैं कि आइस एक इस तरह का नशा है जिसमें आप ये कहें कि अच्छे बुरे की तमीज़ ख़त्म हो जाती है और आप अपने बड़े करीबी पेरेंटल रिलेशंस को भी, सिबलिंग्स को, बहन भाइयों को, अपने अजीज़ व अकारिब पे अटैक कर देते हैं, क्योंकि उससे साइकोसिस जनरेट होता है। यानी कि हकीकत की दुनिया से रब्ता ख़त्म होके एक ख़ास फेज़ में पेशेंट या पर्सन जो भी वो वाला आप ये कहें कि आइस का नशा कर रहा है या उसको साइकोसिस हो गया तो वो फिर अटैक कर देता है। अच्छा मैडम, हमने नॉवेल्स में पढ़ा, हमने मूवीज़ में देखा, हॉलीवुड की मूवीज़ में देखा, एक सीरियल किलर टाइप जो साइकोपैथ्स होते हैं वो
हमें ये फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है कि एक शख्स जो है वो बाकायदा लोगों को टारगेट करता है, उन्हें अपना विक्टिम बनाता है, फिर अगले की तलाश में, फिर अगले की तलाश में, और मोर देन 500 से ज़ायद एक काउंटिंग है, एक बहुत बड़ा नंबर है ये, जिन लोगों को ये अपना निशाना बना चुका है। और ये पुलिस ज़राई ये बताते हैं कि अभी पुलिस बिल्कुल भी इस पर कंफर्म नहीं है कि कितने लोगों की उसमें जान चली गई। 3 तो कंफर्म है, 2 ये कन्फेस कर चुका है, जिनमें ये ऑलरेडी जेल जा चुका है। अभी रिसेंटली एक बुज़ुर्ग थे 70 साल उम्र के, जिनको इसने निशाना बनाया और उनकी डेथ हो गई। अब न जाने कितने होंगे। ये क्या है, किस तरीके से जो है ये डेवलप होती है हैबिट्स इंसान के अंदर। और अगर पेरेंट्स अपने किसी बच्चे में, बहन भाई अपने किसी बहन भाई में, या औलाद अपने पेरेंट्स में कोई इस तरह की सिम्टम्स देखती है, क्या सिम्टम्स होंगे कि एक शख्स या कोई भी इंसान जो है वो इस तरह की टेंडेंसी की तरफ ग्रेजुअली चल। इस तरह से है कि हमारी जो आइडेंटिफिकेशन है या चेक जो है कि पेरेंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बाकी चीज़ों में कि अर्ली चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस की जो बात की और बाकी चीज़ों को देखा है, अगर डिविएंट बिहेवियर है, रूल्स को कोई फॉलो नहीं कर रहा है, रूल्स को अवॉइड कर रहा है, और कोई आप ये कहें कि बहुत आइसोलेटेड रहता है उस पॉइंट ऑफ व्यू से, और हम देखते हैं कि वो एग्रेसिव है, अब्यूसिव है, एंगर आउटबर्स्ट हो रहे हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप लोग देखते हैं कि डिफरेंट बिहेवियर्स हैं, पहली बात तो ये है चेक एंड बैलेंस रखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है कि हमें ये देखना चाहिए कि लोग जो हमारे बच्चे हैं वो किस आप ये कहें सोहबत में बैठ रहे हैं, उनकी कंपनी क्या है, उनकी एक्टिविटीज़ क्या हैं। ये तो एडोलेसेंस में और एडल्टहुड में चेक रखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन इसके अलावा थोड़ी सी जो चीज़ हम लोगों ने देखी है कि अगर चाइल्डहुड ही किसी का डिस्टर्ब है और उसके अंदर साइकोपैथिक टेंडेंसीज़ हैं, तो सिर्फ ये एक दिन में एक्टिविटी नहीं होती है इस तरह की। उसके लिए आप ये कहें कि स्टेप वाइज चीज़ें हैं और उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखना बड़ा ज़रूरी। मैं यही आपसे पूछने वाला था कि अगर एक शख्स ड्रग एडिक्टेड नहीं है तो क्या फिर भी उसमें इस तरह की टेंडेंसी जो है वो हो सकती है? डेफिनेटली अगर वो ड्रग एडिक्ट नहीं भी है तो उसकी पर्सनैलिटी जो है, अगर वो जिस तरह से हमने फैक्टर्स को डिस्कस किया है, या आप ये कहें कि जनरली भी बिहेवियर्स हैं, बिकॉज साइकोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो ह्यूमन माइंड और बिहेवियर को स्टडी करता है। तो देखें जो बिहेवियर है, बेसिकली ये भी तो बिहेवियर है, एक एक्शन है कि आप किसी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ठीक है, या आप ये कहें कि कुछ इस तरह की भी एसोसिएशन है पर्सनैलिटी में कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको हम सैडिस्ट कहते हैं। सैडिज्म ये है कि आप किसी को तकलीफ़ पहुंचा के प्लेयर महसूस करते हैं, और ऑब्वियसली सैडिज्म हो या कोई एंटी सोशल पर्सनैलिटी हो, ड्रग एडिक्ट हो, अपार्ट फ्रॉम दैट उसकी आप ये कहें कि इस एक्शन से पहले प्रॉपर एक चाइल्डहुड भी है और उसका एनवायरनमेंट भी है और उसकी एक साइकी है। उस पॉइंट ऑफ व्यू से वो अपनी इंटरनल वीकनेसेस को, अपनी लो सेल्फ इस्टीम को, अपनी पावर को गेन करने के लिए, अपने इमोशंस को नेगेटिवली डिस्प्ले करने के लिए इस तरह के बिहेवियर्स जो हैं उसको शो ऑफ करता है। सबसे शॉर्टेस्ट फॉर्म क्या है, इसकी रोकथाम कैसे की जा सकती है? अच्छा, ये रोकथाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो हम यही कहेंगे कि एक तो पहले इस चीज़ को मैं तो यही कहूँगी कि अभी भी अगर इस तरह की चीज़ कोई आइडेंटिफाई हुई है, सबसे पहले तो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ जो हैं हमारी कंट्री की, उनको एक चेक एंड बैलेंस ज़रूर रखना चाहिए। अपार्ट फ्रॉम दैट ये है कि अगर कोई रूल्स को ब्रीच करता है तो उसके लिए जो भी लॉ है उसके अकॉर्डिंगली दूसरे लोगों को इसका आप ये कहें कि अगर हम एज ए रोल मॉडल भी किसी को शो ऑफ करते हैं और अगर कोई पनिशमेंट है या कोई उसके ऊपर आप ये कहें कि सज़ा वगैरह है अगर वो हम देते हैं, तो ये दूसरे देखने वालों के लिए भी एक आप ये कहें कि यूजुअली ऐसे ही होता है कि हमें तभी पता चलता है जब उसके ऊपर कोई फ़ाइन, कोई जुर्माना वगैरह अदा करना पड़ता है, तो हम उस चीज़ को फॉलो कर रहे होते हैं यूजुअली। ठीक है, तो सबसे पहले तो यही है कि आइडेंटिफाई किया जाए, ठीक है, कि प्रॉब्लम आया क्यों है, ठीक है, और अगर कोई साइकाइट्रिक इलनेस है उसके लिए हेल्प सीख करनी चाहिए। प्लस ये है कि बिहेवियर्स के लिए और जनरली मुझे लगता है कि मुआशरती लिहाज से बच्चों के अंदर टॉलरेंस को बिल्ड करना, प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए आप ये कहें हेल्दी एक्टिविटीज़ को प्रमोट करना, ठीक है, ताकि नेगेटिव एक्टिविटीज़ में इंसान इंडल्ज ना हो। और प्लस अगर इस तरह की चीज़ कोई आइडेंटिफाई हो जाती है तो उसको आप ये कहें कि जनरली उसके ऊपर जो भी पनिशमेंट है या बाकी चीज़ है उसको ज़रूर जो है ना इन्फोर्स करना चाहिए ताकि बाकी लोग जो हैं उससे लेसन ले सकें। बहुत शुक्रिया मैडम। नाज़रीन इकराम, आपने सुना मिसेस समरीन अफजल को किस तरीके से उन्होंने खूबसूरत अंदाज से एक्सप्लेन किया कि ये एक स्पेसिफ़िक माइंड सेट है और उसकी रोकथाम भी उन्होंने सादा लफ्ज़ों में बता दी। नाज़रीन इकराम, कानून नाफिज करने वाले इदारों का ये कहना था कि ट्रस्ट
नो वन, اور ہماری نفسیات یہ کہتی ہے کہ محتاط رہیں, اور ٹیم مجرم کون نے ہمیشہ اپنے ناظرین کو یہی کہا ہے کہ محتاط رہیں گے تو محفوظ رہیں گے. شعیب الطاف کو ٹیم مجرم کون کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.